الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بزرگان محترم اور معزز سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ رمضان المبارک کے بعد مسلسل تین مہینے شوال المکرم اور ذی قعدہ ذی الحجہ یہ اشہر حرم اشہر حج کہلاتے ہیں حج کے مہینے کہلاتے ہیں اس لیے کہ حاجی لوگ شوال المکرم سے ہی حج کی تیاریاں کرنا شروع کر دیتے ہیں بہت سے حضرات شوال المکرم سے حج کا احرام باندھ لیتے ہیں اور بہت سے حضرات اگر پہنچ جاتے ہیں تو حج کی تیاریوں کے لیے عمرہ کر لیتے ہیں میرے محترم بزرگوں اور دوستوں حج ایک عظیم الشان عبادت ہے اور بہت قدیم عبادت ہے اللہ رب العزت نے زمین کے اندر جو سب سے پہلی چیز بنائی زمین کا جو حصہ سب سے پہلے بنایا تو وہ اللہ رب العزت کا پاک گھر بیت اللہ تھا جو اللہ رب العزت نے مکہ مکرمہ کے اندر بنایا اور اس کا تذکرہ قرآن کریم میں بھی فرمایا اِنَّ اَوَّلَ بَيْتٍ وُزِعَ لِلنَّاسِ لَلَّذِي بِبَكَّةَ مُبَارَكًا وَهُدًى لِلْعَالَمِينَ کہ پہلا وہ گھر جو لوگوں کے لیے بنایا گیا وہ مکہ مکرمہ کے اندر تھا اور اللہ رب العزت نے اس کے اندر عجیب و غریب برکتیں رکھی اور اس کے اندر عجیب و غریب نشانیاں پیدا فرمائی اور پوری انسانیت کے لیے اس کو ہدایت کا ذریعہ بنایا حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام ہندوستان کے اندر تشریف لائے
اور انہوں نے فرشتوں کی نگرانی میں بیت اللہ کو تعمیر کیا، اللہ کے گھر کو بنایا، حج کیا، حتیٰ کہ انہوں نے 300 سفر حج کے لیے کیے۔ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے 300 حج ادا کیے اور 700 سفر عمرے کے لیے کیے۔ تو جو ابوالانبیاء ہیں، ابوالمخلوق ہے، تمام انسانوں کے ابو جو کہلاتے ہیں، حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور جو سب سے پہلے انسان ہیں، انہوں نے بھی حج جیسی عظیم الشان عبادت کو ادا کیا اور 300 حج اور 700 عمرے ادا فرمائے۔ زمانہ گزرتا چلا گیا، انبیاء علیہم الصلوۃ والسلام اللہ کے گھر کی عبادت کرتے، حج کرتے، حتیٰ کہ ایک زمانہ ایسا آیا کہ بیت اللہ کا کوئی نام و نشان نہ رہا۔ اللہ رب العزت نے اپنے عظیم پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو ارشاد فرمایا کہ جاؤ میرا گھر تعمیر کرو۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور آپ کے صاحبزادے حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کے گھر کو تعمیر فرمایا اور حج ادا کیا۔ پھر اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتُونَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ، کہ اے میرے پیارے پیغمبر، آپ نے میرا گھر بنا دیا، آپ نے مسجد بنا دی، نمازیوں کے آنے کا اعلان کر دو، آپ نے میرا گھر بنا دیا، اس گھر کی عبادت کرنے والوں کے لیے اعلان کر دو کہ وہ آئیں اور اس گھر کی عبادت کریں۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اے اللہ، میرے اندر کہاں اتنی طاقت، اتنی ہمت ہے کہ میں تمام انسانیت کو اعلان کر کے بلاؤں، میری آواز کے اندر اتنی طاقت اور اتنی قوت کہاں ہے کہ میں تمام انسانوں تک اپنی آواز کو پہنچا سکوں۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ آپ کا کام اعلان کرنا ہے اور میرا کام تمام انسانوں تک پہنچانا ہے۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اعلان کیا کہ اے لوگو، اللہ کا گھر تعمیر ہو چکا ہے، تم اس گھر کی عبادت کے لیے، اس گھر کا حج ادا کرنے کے لیے اپنے گھر سے آؤ، چل کر آؤ، سواری کے ذریعے آؤ، سمندروں کے راستوں کے ذریعے آؤ۔ علماء نے لکھا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو اعلان کیا تو اس زمانے کے جتنے انسان تھے سب کے کانوں میں وہ آواز پہنچ گئی، اور جو انسان آنے والے تھے اللہ رب العزت نے ان کے کانوں کے اندر بھی وہ آواز پہنچا دی، اور جس خوش نصیب بندے نے جتنی مرتبہ اس آواز پر، اس اعلان پر لبیک کہا، اللہ رب العزت نے اس کو اتنی ہی مرتبہ اپنے گھر میں جانے کی اور حج کرنے کی سعادت عطا فرمائی۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی نسل سے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے اندر تشریف لائیں۔ درمیان میں حج ہوتا تھا، لیکن زمانے کی گردشوں نے، لوگوں کی جہالت نے حج کو ایک کھیل بنا دیا تھا۔ حج جو خالص اللہ رب العزت کے لیے کی جانے والی عبادت ہے، وہ ایک شرک کا اڈا بن چکی تھی۔ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے اندر تشریف لائیں اور سن 10 ہجری میں مذہب اسلام کے اندر حج فرض ہوا۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا۔ چنانچہ سن 10 ہجری میں
حج کی جیسے ہی فرضیت نازل ہوئی، اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم لاکھوں صحابہ کرام کی موجودگی میں حج کرنے کے لیے تشریف لے گئے، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم حج ادا فرما رہے تھے تو لاکھوں صحابہ کرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک تھے۔ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے لوگو، تم مجھ سے حج کے مسائل سیکھ لو، ہو سکتا ہے کہ اس سال کے بعد آپ کی مجھ سے اور میری آپ سے ملاقات نہ ہو سکے۔ یہ اشارہ دے دیا گیا تھا کہ اب اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے تشریف لے جانے والے ہیں۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کا ایک ایک مسئلہ کھول کر بیان فرمایا، صحابہ کرام نے ان کو محفوظ فرمایا۔ آج 1441 سال گزر گئے ہیں، مسلمان اللہ رب العزت کے محبوب بندے، اللہ کے عاشق بیت اللہ جاتے ہیں، مکہ جاتے ہیں، اور اللہ رب العزت کے گھر کی دیواروں کو چومتے ہیں، ملتزم میں جا کر چمٹتے ہیں، اپنی ناک رگڑتے ہیں، اللہ رب العزت سے محبت کا اظہار فرماتے ہیں اور شیطان سے نفرت کا اظہار فرماتے ہیں، اپنی نفسانی خواہشات سے برات کا اعلان فرماتے ہیں۔ چنانچہ حج کرنا کس بندے پر فرض ہے؟ علماء نے اس آیت کی تشریح کرتے ہوئے مسائل مستنبط کیے ہیں۔ وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، کہ بندوں پر اللہ کا یہ حق ہے کہ جو وہاں تک جانے کی طاقت رکھتا ہو وہ وہاں پر جائیں اور حج ادا کریں۔ علماء نے لکھا ہے کہ حج کی فرضیت کے لیے مسلمان ہونا ضروری ہے، عاقل ہونا ضروری ہے، بالغ ہونا ضروری ہے، اور اس کے اندر اتنی استطاعت، اتنی وسعت کا ہونا ضروری ہے کہ وہ حج کرنے کے لیے جائیں تو سفر کا بھی خرچہ اس کے پاس ہو، وہاں پر رہنے سہنے کا بھی خرچہ اس کے پاس ہو، اور جو اس کے زیر کفالت اس کی ماتحتی میں جو گھر کے افراد رہتے ہیں ان کا خرچہ بھی وہ اٹھا سکتا ہو، اس کے اوپر حج فرض ہو جاتا ہے۔ چنانچہ اگر کوئی بندہ مکہ مکرمہ کے قریب رہتا ہے اور وہ پیدل چل کر حج کرنا چاہے تو کر سکتا ہے، تو اس کے اوپر حج فرض ہو جاتا ہے۔ اسی طرح اگر کوئی اپنی سواری سے جانے کی طاقت رکھ سکتا ہو خشکی کے راستے سے، تو اس کے لیے جانا فرض ہو جاتا ہے کہ وہ جائیں اور حج ادا کریں۔ لیکن اگر کوئی دور کا رہنے والا ہو تو اس کے پاس اگر سفر کا خرچ ہو تو اس کو خرچ کر کے بیت اللہ کا سفر کرنا اور حج کرنا یہ ضروری ہو جاتا ہے۔ آج کے زمانے میں چونکہ حج یہ سرکار کے زیر انتظام ہوتا ہے، جو حضرات فارم بھرتے ہیں جس کا نام آ جاتا ہے تو اس کے اوپر حج کرنا فرض ہو جاتا ہے، اور جس کو اللہ رب العزت نے اتنی وسعت دی کہ اتنے پیسے اللہ رب العزت نے، اتنا مال اس کو عطا فرما دیا، یا اس کو اتنے زیور عطا فرما دیے کہ ان کو بیچ کر وہ حج کے تمام خرچوں کو اٹھا سکتا ہے، تو اس کے ذمے فرض ہے کہ وہ فارم بھرتا رہے، حتیٰ کہ اگر وہ اس پوزیشن میں آ جائے کہ ساری زندگی بھی اس کا نام نہ آئے، اس وقت تک اس کے لیے فارم بھرنا، کوششیں کرنا یہ فرض اور واجب ہے۔ اور جب اپنی زندگی سے نا امید ہو جائے تو علماء نے لکھا ہے کہ اپنے ورثاء کو وصیت کر کے جائیں کہ میں ساری زندگی کوشش کرتا رہا، میرا نام نہیں آیا، میرے اوپر حج فرض تھا، میں نہ کر سکا، اب تم میرے بچے ہوئے پیسوں سے حج کا فریضہ حج بدل کے طور پر ادا کروا لینا۔ تو علماء نے لکھا ہے کہ اس کی تہائی مال میں سے
یہ اس کی وصیت نافذ ہو جائے گی۔ ایک مسئلہ یاد رکھ لیں کہ جس بندے پر زندگی میں ایک مرتبہ حج فرض ہو گیا اور اس نے تاخیر کی، ٹال مٹول سے کام لیا، ٹالتا رہا اور وہ اس پوزیشن میں آ گیا کہ وہ غریب ہو گیا، اس کی صحت خراب ہو گئی، یا وہ فارم بھر رہا ہے اس کا نام نہیں آیا، تو اب اس حال میں بھی اس کے اوپر حج فرض ہے۔ اگر حج نہیں کرے گا یا وصیت نہیں کرے گا تو اب اس کے بارے میں پوچھ گچھ ہوگی، سوالات ہوں گے کہ اس نے حج ادا کیوں نہیں کیا۔ بہت سے حضرات حج فرض ہونے کے باوجود چند طرح کی غلطیوں میں مبتلا ہیں، جس کی وجہ سے وہ حج جیسی عظیم الشان عبادت کو چھوڑ دیتے ہیں۔ بہت سے لوگ اس غلطی میں مبتلا ہے کہ جب تک ہم اپنے بچوں کی شادی سے فارغ نہیں ہوں گے ہم اس وقت تک حج نہیں کر سکتے، حالانکہ شادی میں خرچ ہونے والے جو اخراجات ہیں وہ ایسے خرچے ہیں کہ جس کو شریعت نے انسان کے اوپر فرض نہیں کیا، لیکن یہ مسلمان ہو کر بھی جہاں پیسے خرچ کرنا فرض تھا وہاں سے پیچھے ہٹتا ہے، اور جہاں پیسے خرچ کرنا ضروری نہیں بلکہ بعض صورتوں میں گناہ تھا وہاں وہ مسلمان پیسے خرچ کر دیتا ہے اور حج جیسی عبادتوں سے محروم رہ جاتا ہے۔ تو اپنے بچوں کی شادی نہ ہونے کی وجہ سے کہ میں نے اپنے بچوں کی شادی نہیں کی، حج سے محروم رہنا، حج سے دور ہونا، حج نہ کرنے کی کوشش کرنا، یہ بہت بڑا گناہ ہے، واجب کے چھوڑنے کا گناہ ہے اور بہت بڑی محرومی کی بات ہے۔ اس لیے اگر اللہ رب العزت نے اتنی وسعت دی کہ وہ اس کے پاس اتنا مال موجود ہے کہ وہ سفر کر سکتا ہے، آ سکتا ہے، اور جو اس کی ماتحتی میں بندے رہتے ہیں اس کا بھی خرچ اٹھا سکتا ہے، اس کے پاس اتنے پیسے ہیں، لیکن بچوں کی شادی کی وجہ سے وہ رہ گیا، تو اس نے بہت بڑے فریضے کو چھوڑا اور اس نے اپنے سر کے اوپر ایک بہت بڑا بوجھ لاد لیا۔ اس لیے اگر اللہ رب العزت وسعت دے تو پہلے حج کریں بعد میں شادی کریں۔ بہت سے لوگ ان کے پاس وسعت بھی ہو جاتی ہے، مال و دولت کی فراوانی بھی ہوتی ہے، لیکن اس وجہ سے حج سے دور رہتے ہیں، حج کرنے کی کوشش نہیں کرتے کہ ابھی اچھا سا مکان نہیں بنا، ابھی دو چار پلاٹ ہماری ملکیت میں نہیں آئے، جب ہمارے گاؤں کا بھی اچھا سا مکان بن جائے گا اور دو چار شہروں میں ہمارے پلاٹ ہو جائیں گے، ہم اس کے مالک بن جائیں گے، اس کے بعد سوچیں گے۔ یہ بھی غلط فہمی ہے، مکان بنانے سے پہلے حج کا کرنا یہ ضروری اور فرض ہے۔ اگر اس وجہ سے کہ مکان نہیں بنا اور اس کو وسعت تھی کہ وہ سفر کر کے حج کر سکتا تھا اور حج نہیں کیا، تو اس نے بھی بہت بڑے گناہ کا ارتکاب کیا۔ اسی طرح بہت سے نوجوان اللہ رب العزت نے ان کو وسعت دی کہ وہ حج کر سکتے ہیں، لیکن اس وجہ سے حج سے پیچھے رہ گئے کہ ان کے والدین نے بھی حج نہیں کیا، اور کہنے لگے کہ جب ہمارے والدین حج کریں گے، ہمارے ماں باپ حج کریں گے، اس کے بعد ہم حج کریں گے۔ اس وجہ سے حج سے تاخیر کرنا اور حج سے دور رہنا یہ بہت بڑے گناہ کی بات ہے۔ یاد رکھیں کہ اللہ رب العزت نے حج کی عبادت ہر ایک بندے پر فرض نہیں کی، چنانچہ اگر اس کے والد پر حج فرض نہیں تھا اور اللہ رب العزت نے اولاد کو اتنی وسعت عطا فرما دی کہ اس کے اوپر حج فرض ہو گیا تھا اور وہ اپنے والدین کے حج نہ کرنے کی وجہ سے حج پہ نہیں جا رہا، تو یہ اس کی بہت بڑی غلط فہمی ہے، جہالت کی بات ہے۔ اس کو حج کرنا چاہیے، اس لیے کہ حج فرض ہوتا ہے اسی پر کہ جس کو اللہ رب العزت نے وسعت عطا فرمائی ہو۔ تو اگر کسی نوجوان کو اللہ رب العزت نے اتنی وسعت دی اور اس کے والدین نے حج کے فرض نہ ہونے کی وجہ سے حج نہیں کیا، تو اس کے لیے حج خود پہلے کرنا ضروری ہے، اس کے بعد اگر اللہ رب العزت وسعت دے تو اپنے والدین کو نفلی حج کرا دیں۔
لیکن والدین کے حج نہ کرنے کی وجہ سے حج سے دور رہنا، حج نہ کرنا، یہ بھی ایک بہت بڑا گناہ ہے۔ اس کی مثال ایسی ہی ہے کہ جیسے بچے پر ابھی نماز فرض نہیں ہوئی اور والد صرف اس وجہ سے نماز پڑھنا چھوڑ دے کہ میرے بیٹے پر تو ابھی میرے بیٹا تو نماز پڑھنے کے لائق نہیں ہوا، تو بھلا یہ اس کے لیے جائز ہوگا کہ نابالغ بیٹا کہ جس کے اوپر ابھی نماز فرض نہیں تھی اس کی وجہ سے وہ نماز پڑھنا چھوڑ دے؟ بالکل یہی مثال ہے کہ جب اللہ رب العزت نے اولاد کو وسعت دی اور والدین پر حج فرض نہیں ہوا تو اس کی وجہ سے حج نہ کرنا یہ گناہ کی بات ہے۔ تو یہ چند غلط فہمیاں تھیں جن کی وجہ سے بہت سے مسلمان حج سے دور رہتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے اس بندے کو کہ جس کو حج کی وسعت عطا فرمائی ہو اور پھر وہ حج نہ کرے، اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی سخت وعیدیں اس کے بارے میں ارشاد فرمائی ہیں، اور جو بندہ حج فرض ہوتے ہی حج کے لیے چلا جاتا ہے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے بڑے فضائل ارشاد فرمائے ہیں۔ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من حج للہ ولم یرفس ولم یفسق رجع کأنہ ولدت امہ او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام، کہ جس بندے پر اللہ رب العزت نے حج فرض کیا اور اس نے اللہ رب العزت کی رضا مندی کے لیے حج کا فریضہ ادا کر لیا تو وہ حج سے گناہوں سے اس طرح پاک و صاف ہو کر لوٹے گا کہ جیسے اس کی ماں نے اس کو آج ہی جنا ہو، یعنی اللہ رب العزت حج کی برکت سے اس کے تمام گناہ معاف فرما دیتے ہیں۔ ایک حدیث میں اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پے در پے حج اور عمرے کرنا، بار بار حج اور عمرے کرنا، یہ انسان کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے اور تنگ دستی کو دور کر دیتا ہے۔ پے در پے لگاتار حج کرنا، عمرے کرنا، یہ انسان کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے، اور اللہ رب العزت حج اور عمرے کی برکت سے اس کی تنگی کو دور فرما دیتے ہیں۔ اب یہ بات تو سمجھ میں آتی ہے کہ حج اور عمرے کی برکت سے اس کے گناہ معاف ہو جائے، لیکن یہ بات سمجھنی ذرا مشکل ہے کہ حج اور عمرے کی وجہ سے اس کی تنگ دستی دور ہو جائے، اس لیے کہ حج کرتا ہے بندہ تو خرچہ کافی بڑھ جاتا ہے، عمرہ کرتا ہے تو اس کا خرچ ہوتا ہے، تو بظاہر تو خرچ ہو رہا ہے، لیکن اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم بڑی گارنٹی کے ساتھ یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ اس کی تنگ دستی دور ہوتی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے یہ بات ارشاد فرمائی کہ حج اور عمرے کی برکت سے اس کی تنگ دستی دور ہوتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما کر دنیا سے تشریف لے گئے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد فرمائے ہوئے یہ الفاظ 100% ایسے سچے ثابت ہوئے کہ آج تقریباً 1441 سال کا عرصہ گزر گیا، کوئی یہ ثابت نہیں کر سکتا کہ کسی نے اپنی زندگی میں حج اور عمرے کیے ہو اور وہ تنگ دستی میں، فقر و فاقے میں مبتلا ہو گیا ہو۔ یہ تو آپ کو مثالیں مل جائے گی کہ حج اور عمرہ کرنے سے پہلے وہ غریب تھا، وہ تنگ دست تھا، وہ محتاج تھا، اللہ رب العزت سے اس نے دعائیں کی، حج کرنے کے لیے چلا گیا، عمرہ کرنے کے لیے چلا گیا، اللہ رب العزت نے حج اور عمرے کی برکت سے اس کو مالدار بنا دیا، قرضوں سے اس کو بری کر دیا، لیکن یہ مثال کوئی پوری دنیا میں نہیں بتا سکتا کہ کسی بندے نے حج کیا ہو، عمرہ کیا ہو، اور اس کو تنگ دستی نے، فقر و فاقے نے آ کر گھیر لیا ہو۔ تو حج کرنا اور عمرے کرنا انسان کو گناہوں سے محفوظ کرتا ہے، انسان کے گناہوں کی معافی کا ذریعہ ہے، حج اور عمرہ کرنا یہ تنگ دستی کو دور کرنے کا ذریعہ ہے۔ دوسری حدیث میں اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پے در پے لگاتار حج کرنا، عمرے کرنا، یہ انسان کے گناہوں کے مٹانے کا ذریعہ ہے اور بری موت سے بچانے کا ذریعہ ہے، یعنی جو بندہ حج کرے گا، عمرے کرے گا، اللہ رب العزت اس کو بری موت سے محفوظ فرمائیں گے۔ تو کتنا بڑا انعام اللہ رب العزت نے حج اور عمرے کی برکت سے مسلمان کو عطا فرمایا، لیکن
اگر کوئی بندہ حج فرض ہو جانے کے باوجود دنیاوی رسم و رواج کے پورا کرنے کی وجہ سے حج کو نہیں جاتا، اللہ رب العزت نے اس کو صحت بھی اچھی دی، اچھی عطا فرمائی، اس کے لیے راستے بھی کھلے ہوئے ہیں، اللہ رب العزت نے اس کو مال بھی عطا کیا ہے، اس کے باوجود وہ حج کرنے کے لیے نہیں جاتا، اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس کا دل چاہے، اس کو اختیار ہے، چاہے تو وہ یہودی ہو کر مرے، چاہے وہ نصرانی ہو کر مرے، یعنی اس بندے کی کہ جس کو پاس وسعت ہے، اللہ رب العزت نے اس کو وسعت عطا فرمائی، اس کے باوجود وہ حج نہ کریں، اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس کے ایمان کی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ وہ یہودی ہو کر مرے گا یا نصرانی ہو کر مرے گا۔ اور علماء نے اس کا ایک مطلب یہ بھی ارشاد فرمایا ہے کہ جیسے یہودی اور عیسائی اللہ رب العزت سے کھلی بغاوت کرنے والے تھے، اللہ رب العزت کے احکام کو کھلم کھلا توڑنے والے تھے، تو جو بندہ حج فرض ہو جانے کے بعد حج ادا نہیں کرتا تو وہ اللہ رب العزت کے باغیوں میں شمار ہو جاتا ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، اگر اللہ رب العزت نے وسعت دی تو ہمیں چاہیے کہ ہم حج کرنے کی پوری پوری کوشش کریں، اس لیے کہ ہمارا کام کوشش کرنا ہے، حج کے لیے لے جانا اور نہ لے جانا یہ اللہ رب العزت کے قبضے قدرت میں ہے۔ اور میرے بھائیوں ذرا سوچو تو صحیح، اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی سخت وعیدیں کیوں اس کے لیے ارشاد فرمائی، اس کے لیے کیوں کہا کہ اس کو اختیار ہے کہ وہ یہودی ہو کر مر جائے یا نصرانی ہو کر مر جائے؟ اس کی وجہ اصل میرے بھائیوں یہ ہے کہ ذرا سوچے، اگر کسی کا نوجوان بیٹا باہر کاروبار کرتا ہو اور اس کے والدین گاؤں کے اندر زندگی گزار رہے ہو، اب کئی سالوں کے بعد اس کا نوجوان بیٹا گاؤں کے اندر آیا اور اپنے دوستوں سے ملا، اپنے پڑوسیوں سے ملا، اپنے خاندان کے دوسرے لوگوں سے ملا، اپنے چچا تاؤ وغیرہ سے ملا اور اپنے والدین سے نہیں ملا، ذرا سوچو تو صحیح، اس کے والدین کا کتنا دل دکھے گا، اس کے والدین کو کتنا غصہ اور کتنا غضب اس کے اوپر ہوگا۔ بالکل یہی مثال ہے، اللہ رب العزت نے حج کو اس لیے فرض کیا کہ اے مسلمانوں، میں نے تم کو یہ گھر دیا ہے، یہ سادہ سا گھر، یہ پیارا سا گھر، اس کے اوپر میری ہر وقت رحمتیں تجلیات نازل ہوتی رہتی ہے، اے مسلمانوں تمہارے دل میں امنگیں رہتی ہیں، تمنائیں رہتی ہیں کہ میں فلاں ملک کا دورہ کر لوں، فلاں ملک کا سفر کر لوں، خود بھی کسی اچھی سی جگہ گھوم کر تفریح کر کے آ جاؤں، اپنے گھر والوں کو، اپنی فیملی کے سدسیوں کو، اپنے گھر والوں کو فلاں اچھی سی جگہ سیر کروا کے لے آؤں تاکہ ہم اچھی طرح اس زندگی کو انجوائے کرے۔ تو تمہاری تمنائیں یہ ہوتی ہے کہ ہم دنیا کے اچھے ملکوں کا سفر کرے، اپنی زندگی کو انجوائے کرے، تمہارے دل میں یہ تمنا کیوں پیدا نہیں ہوئی کہ میرے رب کا بھی دنیا کے اندر ایک گھر تھا اور اس کے پاس آنے کی تم نے کوشش کیوں نہیں کی؟ اس لیے اللہ رب العزت کو بڑا غصہ آتا ہے کہ میں نے اپنا ایک گھر دیا، میرا بندہ میرے در پہ آتا، میرے در پہ اپنی پیشانی کو رگڑتا، میرے در کی دیواروں کو چومتا، غلاف کعبہ کو پکڑتا، ملتزم کے اوپر اپنی پیشانی کو ٹیک دیتا، میرے سامنے آنسو بہاتا اور کہتا کہ اے اللہ میں آپ کا غلام ہوں، میں آپ کا بندہ ہوں، آپ میرے خالق ہے، آپ میرے مالک ہے، اور دنیا کا کوئی بھکاری، دنیا کا کوئی سوالی جب کسی سے سوال کرتا ہے تو وہ فون پر رابطہ نہیں کرتا، وہ اس کو حکم نہیں کرتا، بلکہ لوگوں کے در پر جاتا ہے، لوگوں کے دروازوں کو کھٹکھٹاتا ہے اور ایک روپے کا سوال کرتا ہے، اناج کا سوال کرتا ہے، گیہوں کا سوال کرتا ہے، کپڑوں کا سوال کرتا ہے۔ اے اللہ، جب دنیا کا مانگنے والا بھکاری، دنیا کا مانگنے والا سوالی جب خود درد پر آتا ہے، چکر کاٹتا ہے اور وہاں آ کر اپنے
چہرے کو بھی ایسا بنا لیتا ہے کہ واقعی یہ بھکاریوں کا چہرہ ہے، اپنے ہاتھ کو بھی ایسا پھیلاتا ہے کہ واقعی یہ محتاج کا چہرہ ہے، محتاج کا ہاتھ ہے۔ اسی طرح اے اللہ، میں تیرے در پہ آ گیا، میں نے تیرے سامنے اپنی پیشانی کو جھکا دیا، میں تیرے سامنے جھک گیا، تیرے سامنے آنسو بہا رہا ہوں۔ اے اللہ، آپ نے یہ پیارا سا گھر ہم کو عطا فرمایا، اگر اللہ آپ یہ گھر ہم کو عطا نہ فرماتے تو ہم کس کے در پہ چکر لگاتے، ہم کس کے در کا طواف کرتے، ہم کون سے گھر کی دیوار کو چومتے؟ ذرا سوچو، کس کی در پہ جا کر، کس کی چوکٹ پہ جا کر ہم پیشانی کو رگڑتے؟ تو اگر اللہ رب العزت نے ایک گھر عطا فرما بھی دیا اور انسان مسلمان ہو کر بھی وہاں جانے کی تمنا نہ کرے، وہاں جانے کی آرزوئیں نہ کریں، وہاں جانے کے لیے اس کا دل نہ تڑپے، وہاں جانے کے لیے وہ اللہ رب العزت کے سامنے آنسو نہ بہائے، تو میرے بھائیو بتاؤ تو صحیح، کس گھر میں جانے کی، کس گھر کے سامنے اپنی پیشانی کو رگڑنے کی وہ تمنائیں کرے گا؟ اس لیے میرے بھائیو، اللہ رب العزت نے بڑے غصے کا اظہار کیا کہ میں نے تم کو ایک گھر دیا، تمہارے دل میں تمنا ہی نہیں پیدا ہوئی کہ تم اس گھر کے پاس آتے۔ اس لیے آج سے یہ ارادہ کر لے کہ انشاءاللہ اللہ رب العزت نے اگر وسعت دی، حج ضرور بھی ضرور کریں گے انشاءاللہ۔ اور یہ مسئلہ دوبارہ سن لے، اگر کسی نوجوان کو اللہ رب العزت نے وسعت دی ہے اور ان کے والدین پر حج فرض نہیں ہوا، تو اپنے والدین کے حج نہ کرنے کی وجہ سے حج سے دور نہ رہے، اس لیے کہ اگر اس پہ فرض ہوتا تو اس وقت ان کو کرنا ضروری تھا، اب چونکہ ان کے اوپر فرض نہیں رہا اور اولاد پر اللہ رب العزت نے فرض کر دیا، اب اولاد ہی اس فریضے کو ادا کرے۔ بہت سے نوجوان ابھی آئے ہیں اور میری نظروں میں ہیں ایسے نوجوان کہ جن کو اللہ رب العزت نے وسعت دی اور صرف وہ اس وجہ سے حج نہیں کر رہے ہیں کہ ان کے والدین نے حج نہیں کیا۔ تو اس مسئلے کو ذرا اگر ابھی سمجھ میں نہیں آیا، بعد میں معلوم کر لیں۔ اللہ رب العزت صحیح عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔